नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इंजीनियर साहब की गिरफ़्तारी आप सब इस बात से बखूबी वाक़िफ़ हैं। मुख्तलिफ़ आलिम जो उनके ख़िलाफ़ बोलते थे अब अपने अपने फतवे जो हैं वो दे रहे हैं, अपनी अपने बयानात दे रहे हैं जो तमाम के तमाम उनके ख़िलाफ़ हैं। इस बारे में मुफ्ती तारिक मसूद का क्या कहना है, आइए सबसे पहले उनका ये बयान सुनते हैं, उसके बाद इस पर मजीद बात करें। देखें, जब मुझ पे गुस्ताखी का इल्जाम लगा तो इंजीनियर ने मुझे फेवर तो दिया कि मुफ्ती साहब कनाडा में ही रहो, वहीं असाइलम ले लो, यहां ना आओ, आपको मार देंगे, मैं आपकी जिंदगी चाहता हूं कि महफूज रहे। शरारत कितनी की, कहते हैं बहरहाल ये गुस्ताखी, यानी पसे पर्दा तो आप ये चाह रहे हो कि मुफ्ती तारिक मसूद को कोई बम से उड़ा दे। मुझे ख्याल हुआ कि यार मैंने इस आदमी को कैसे फेवर किया है, लेकिन इंजीनियर ने शरारत ये की है, मुझे फेवर भी कर रहा है और उधर ड्रामेबाजी भी चल रही है तो गुस्ताखी, है तो गुस्ताखी। जो हमारे ममदू हैं देवबंदी मुफ्ती तारिक मसूद साहब हाफिज़हुल्लाह ताला, काफी अरसे के बाद वो दोबारा से एक्टिव हुए हैं हादसाती तौर पर। मैं नहीं कहता जानबूझ के, उसकी वजह यह कि मैंने पहले भी अर्ज किया है कि ये जो पॉडकास्ट के माइक है ना, ये कोबरा सांप है। जिस तरह आपने कोबरा सांप से बच के रहना है, किसी भी वक्त वो आपको डंग मार सकता है, इस तरह आपने माइक को बड़ी एहतियात से यूज करना है कि आपके मुंह से कोई ऐसी बात ना निकले कि जो आपके लिए फिर आजमाइश का बायस बन जाए। खुसूसन मेरे केस में तो मैंने आपको बताया हुआ है कि मैंने इस एतबार से कोई लिहाज नहीं करना, चूंकि हमने खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से एक दावत लॉन्च की है। किसी फिरके की दावत नहीं है, किसी चंदा बुक की दावत नहीं है, किसी मदरसे और मस्जिद की दावत नहीं है, यह रसूलुल्लाह की दावत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो चूंकि हम नबी इस्लाम के मुजाहिद हैं, लिहाजा इस प्लेटफॉर्म से जो टकराने की कोशिश करेगा मैं आड़े हाथों उसे लूंगा और इल्मी तरीके से उसकी हर बात का जवाब दूंगा जब हमारी दावत हक को नुकसान पहुंचेगा। तो मुफ्ती साहब ने भी एक देवबंदी एंकर को इंटरव्यू देते हुए मुझसे मुतल्लिक कुछ बातें की। मिन्नोअन अगर मैंने वो सारे टॉपिक को दोबारा डिस्कस किया तो मुफ्ती साहब के लिए मुसीबत खड़ी हो जाएगी, फिर दोबारा से एक गुस्ताखी वाला इशू हाईलाइट होगा, मैं उसे ओवरलुक करता हूं। असल चीज जो उन्होंने मुझ पर इल्जाम लगाया मैं उसे डिस्कस करूंगा। उन्होंने उसमें बोला कि इंजीनियर साहब ने जब मुझ पर गुस्ताखी का इल्जाम लगा तो सपोर्ट किया, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन पसे पर्दा वो ये चाह रहा था कि मुफ्ती को कोई बम से उड़ा दे। उन्होंने कहा कि वो अंदर से ये चाह रहा था कि मुझे कोई बम से उड़ा दे, और उसके सबूत में उन्होंने कहा कि उसने मेरी उन बातों को गुस्ताखी कहा और मुझे गुस्ताख कहा। तो इसका मतलब यह है कि जब मुझे तुम गुस्ताख कह रहे हो और फिर यह भी कह रहे हो कि बाहर के मुल्क रहो, तौबा कर ली काफी है, लेकिन चूंकि तुमने मुझे गुस्ताख कहा तो गोया कि तुम मुझे वनरेबल कर रहे हो। और फिर उन्होंने कहा कि इसने मुझे फेवर तो दी है लेकिन साथ साथ इसने ड्रामाबाजी भी जारी रखी। ये लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल किया, गुस्ताख गुस्ताख की रट। हालांकि मेरी पूरी वीडियो में कहीं मैंने मुफ्ती साहब को गुस्ताख नहीं कहा, उनके अमल को गुस्ताखी कहा। गुस्ताख अगर मैं कहता तो टीएलपी वालों के हवाले कर देता। मैंने अमल को गुस्ताखी कहा। अब ये दो अलग चीजें हैं, ये उलमा को समझ है, लेकिन चूंकि अवामुन नास में ये लोग ढंडोरा पीटते हैं और फिर हमारे स्टूडेंट्स जो हैं वो फिर इनके ऊपर चढ़ दौड़ते हैं कि जी आपने इंजीनियर साहब के अखलाक का जवाब इस तरीके से दिया। तो मैं मुफ्ती साहब के इस इल्जाम पे 5 जवाब दूंगा, छोटे छोटे। जवाब नंबर 1, मुफ्ती साहब से मैं पूछूंगा कि क्या आपने मेरा दिल चीर लिया था कि मेरा मुहर्रिक आपने तय किया कि मैं चाहता हूं कि आपको कोई बम से उड़ा दे? मेरी तो कतन कोई ख्वाहिश नहीं है। मैं तो चाहता हूं कि आप जैसे मॉडरेट लोग, बापा जानी जैसे शरीफुल नफ्स लोग मार्केट में रहें। इवन जो शरीर लोग हैं उनकी भी हमें जरूरत है मीम्स बनाने के लिए। हाँ, मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाह ही कोई नहीं, ये मेरा रज्ज है। हाँ, इससे लोग बड़ा घबराते हैं। ठीक है, जैसे नबी इस्लाम का रज्ज था ना, अनन नबी ला कदिब अन इब्नु अब्दुल मुत्तलिब, मैं नबी हूं इसमें कोई शक नहीं, मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूं इसमें कोई शक नहीं। तो ये हमारा रज्ज है दावत हक का।
تو بھائی ہمیں تو یہ چاہیے، ہمیں تو میمز کے لیے بھی مٹیریل چاہیے، باقی چیزیں بھی چاہیے، اکیلے تو مزہ ہی نہیں آئے گا زندگی گزارنے کا. تو میں کبھی کسی کے لیے نہیں چاہوں گا کہ وہ مر جائے، نعوذ باللہ من ذالک. میرے دل کا محرک آپ نے طے کیا، حالانکہ آپ کے دل کا محرک میرے بارے میں کئی بار زبان سے آ چکا ہے. میں نے تو کبھی اس کو گلا شکوہ بنا کے آپ کے اوپر اس قسم کی کوئی چڑھائی نہیں کی. مثلا ویڈیوز میں ریکارڈ ہے، انہوں نے کہا کہ انجینئر کو بٹھایا گیا ہے صرف صحابہ پر بھونکنے کے لیے. یعنی انہوں نے کہا کہ اس کو کسی نے لانچ کیا ہے اور صحابہ پر بھونکنے کے لیے. نعوذ باللہ من ذالک. جو صحابہ کرام کی عظمت کے اوپر ویڈیوز ریکارڈ کروائے اور قاتلین صحابہ کو ایکسپوز کرے، اسے کہہ رہے ہیں صحابہ پر بھونکنے کے لیے. پھر انہوں نے ایک ویڈیو میں کہا کہ خدا کی قسم یہ بہت بڑی گستاخی ہے اور یہ بندہ ہمیں نہیں چاہیے. میرے بارے میں جب آپ کہتے ہیں یہ بندہ ہمیں نہیں چاہیے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ وہی مطلب ہے جو انہوں نے میرے بارے میں خود سے طے کر دیا. چونکہ یہ زبان سے وہ کچھ کہتے تھے، انہوں نے سمجھا کہ انجینئر بھی ویسے ہی سوچتا ہے جس طرح میں اس کے بارے میں سوچتا ہوں. پھر انہوں نے ایک ویڈیو میں کہا کہ پورے ملک میں اس کے خلاف ایف آئی آرز کٹواؤ. میں نے آج تک نہیں کہا کہ مفتی صاحب کے خلاف کوئی ایف آئی آر کٹوائی جائے. ہم کہتے ہیں کوئی ایگزسٹ کرے. میں تو ایف آئی آرز کے بالکل خلاف ہوں. میں یہ کہتا ہوں کہ علمی دلائل لوگوں کے سامنے رکھیں. پھر انہوں نے کہا کہ انجینئر اور اس کے اسٹوڈنٹس قادیانیوں سے زیادہ ڈھیٹ ہیں، قادیانیوں سے زیادہ ڈھیٹ ہیں. اور یہ ویڈیو میں نے ریکویسٹ کر کے ڈیلیٹ کروائی، لیکن چونکہ مارکیٹ میں آ چکی تھی اور لوگوں نے اپلوڈ کر دی، لیکن مفتی صاحب نے اپنا غصہ چونکہ نکال لیا تھا، وہ مارکیٹ میں آ گیا. میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں، انہوں نے میرے کہنے کے اوپر وہ ویڈیو ہٹا دی. انہیں احساس ہوا کہ مجھے یہ نہیں بولنا چاہیے تھا. پھر انہوں نے مجھے پاگل بھی ڈکلیئر کیا اور اپنے ایک چھوٹو مفتی کے آؤٹ آف کانٹیکسٹ میرے کاٹے ہوئے کلپس کی بنیاد پہ اس نے کہا کہ انجینئر جو ہے وہ پاگل ہے، پہلے کچھ اور کہتا ہے بعد میں کچھ اور کہتا ہے. وہ تو اللہ کے بندوں، میں نے قرآن سے پھر کئی مثالیں دی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ کیا کہا ہوا ہے، دوسری جگہ کیا کہا ہوا ہے. دونوں باتیں اپنی جگہ درست ہوتی ہیں. آپٹیمل سولوشن ہوتا ہے، اسے تطبیق کہا جاتا ہے. قرآن میں اس کی درجنوں نہیں سینکڑوں مثالیں موجود ہیں. آپ نے یہ سارے محرک میرے طے کیے اور آپ نے اپنی زبان سے میرے بارے میں یہ ارشادات عالیہ ارشاد فرمائے. میں نے تو کبھی آپ سے گلہ نہیں کیا. آپ نے تو کہا کہ یہ بندہ ہمیں نہیں چاہیے. اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی تھی؟ جواب نمبر 2، یہ پنجتن پاک کی نسبت سے میں نے 5 چھوٹے چھوٹے جواب رکھے ہیں. دوسرا جواب، جب مفتی صاحب کے اوپر الزام لگا، مفتی صاحب کو اگر کسی نے سپورٹ کیا ہے نا نان دیوبندی پلیٹ فارم سے، تو صرف ہمارا پلیٹ فارم تھا. باقی سارے فرقے تو انتظار میں بیٹھے ہوئے تھے. ٹی ایل پی والوں نے تو جا کے دھرنا دے دیا تھا ان کے محلے میں جو تھانہ ہے کہ جب تک ایف آئی آر نہیں کٹے گی ہم اٹھیں گے نہیں. وہ تو چونکہ آپ کو پتا ہے کہ ان کا مدرسہ اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ کرتا ہے، اسٹیبلشمنٹ ان کو سپورٹ کرتی ہے. ان کی انوالومنٹ کی وجہ سے یہ سارا فتنہ ٹل گیا، ادروائز وہ تو پیچھے تھے. ہم نے سپورٹ کیا، تمام سٹوڈنٹس نے سپورٹ کیا. میری ویڈیو تو بعد میں آئی، اسی دن میں نے ان کی ویڈیو کے نیچے کمنٹس کیے کہ مفتی صاحب کے توبہ کرنے کے بعد کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ ان کے اوپر کوئی فتویٰ لگائے. اور وہ کمنٹس انہوں نے پن بھی کیے، پوسٹ الگ سے لگائی، پوری ویڈیو ریکارڈ کروائی. اس سے بھی 1 سال پہلے سیدنا علی کے بارے میں انجانے میں ان سے کچھ الفاظ نکل گئے. بیسیکلی سیدنا علی کے بارے میں نہیں نکلے تھے، لیکن علماء کی جو گرفت ہے اس میں تو یہ آتے تھے کہ یہ ڈھیٹ قسم کے جو داماد ہیں ان کا ذکر کر رہے تھے. اور یہ الفاظ وہ ڈھیٹ داماد اور اس قسم کے الفاظ استعمال کر رہے تھے، اور ساتھ ہی انہوں نے حضرت علی کا ذکر کر دیا جو رسول اللہ کے داماد ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو آپ نے مفتی صاحب کا بیان سنا. مفتی صاحب اب ان کے خلاف بول رہے ہیں. یہی مفتی جب وہاں پھنسا ہوا تھا تو انجینئر صاحب نے ان کی فیور میں بات کی تھی. حالانکہ انہوں نے گستاخی کی تھی، لیکن انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے ان کو یہ سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ اگر آپ سے باتوں میں اس طرح کو کوئی بیان دے دیا ہے آپ نے، یا اس طرح کے الفاظ استعمال کر لیے ہیں جو کہ گستاخی کے مزمرے میں آتے ہیں، تو فی الحال آپ کو وہیں ٹھہر جانا چاہیے اور اپنی جان کی فکر کرنی چاہیے. کیونکہ یہاں کے لوگ جو ہیں وہ اسی طرح سے
ورغلائے جاتے ہیں اور ان کو مشتعل کیا جاتا ہے۔ بڑا اچھے طریقے سے انہوں نے مشورہ دیا تھا، لیکن یہ اب مفتی اسی بات کو لے کر جس طرح کی باتیں کر رہا ہے آپ نے سنی ہے، یہ ان کا بغض ہے، بغض انجینئر، جو کہ کبھی نکل ہی نہیں سکتا۔ لیکن اللہ پاک جس کے ساتھ ہے، اللہ پاک اس کو جلتی ہوئی آگ سے بھی نکال دیتا ہے۔ یہ لوگ کیا معنی رکھتے ہیں؟ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔